لبيك يا رسول الله. میں آپ کے سامنے ایک قول حضرت سلطان صلاح الدین ایوبی رحمہ اللہ مبارک کے زمانے کی وہ رکھنا چاہتا ہوں. آج ہم دعویٰ کرتے ہیں کہ ہم مسلمان ہیں, ہم کلمہ پڑھتے ہیں, ہم میلاد النبی مناتے ہیں. ایک علیہ السلام کی میلاد منانے سے پہلے آپ کی عزت اور حرمت پر پیرا دینا ہے. جب آپ کی عزت اور حرمت باقی نہ رہے تو پھر میلاد منانے کا مقصد کیا؟ پھر سٹیج سجانے کا مقصد کیا؟ جب امت لٹ رہی ہو اس وقت ان تمام اعمال کا مقصد کیا؟ مقصد تو یہ ہے کہ جب عزت رسول اللہ کی ہو تب ہماری عزت ہے, جب عزت قرآن کی ہو تب ہماری عزت ہے. آپ علیہ السلام کے بارے میں جب انہی کرسچنوں نے سلطان ایوبی کے زمانے میں یہ اعلان کر دیا, اینا محمدکم ادعو ینصرکم, اپنی نبی کو بلاؤ جو تمہاری مدد کرے, تو اس وقت اس غلامی رسول نے کیا فرمایا کہ پیغمبر خدا مبارک نے تیرے سر اتارنے کے لیے مجھے منتخب فرمایا. لبیک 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 یا رسول اللہ, لبیک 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 یا رسول اللہ, لبیک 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 یا رسول اللہ.